آپ کو دی گئی ہے اس کے بھی ملیں گے. لیکن اس سے شروع کرتے ہوئے میں نے جب تفصیل سے پڑھا تو اس میں یہ ہے کہ حاجی صاحب وہ سوالات کر رہے تھے کہ حکومت ہند اس وقت انگریزوں کی وہ کیا حرکتیں کر رہے تھے کراچی کے. آپ حیران ہوں گے کہ جو حرکتیں کرنی پڑی کراچی اور سندھ کے بارے میں وہ آپ خود پڑھ سکیں گے, یہ تفصیل ساری ہے. پورٹ ٹرسٹ کیسے بنا, کے ایم سی میں کیا ہوا, اور کس طریقے سے کراچی کی زمین کے حشر جو اب بھی ہو رہا ہے, تو یہ تمام باتوں کی ایک تفصیل اس میں موجود ہے. اور حیرانگی آپ کو ہوگی کہ 100 سال بعد ابھی بھی جو ہمیں تبدیلیاں دیکھنی چاہنی تھی, تو اس وقت خاص طور پہ جیسے کراچی پورٹ ٹرسٹ کی تفصیلات خریداری کے بارے میں وہ کیا کچھ کر رہے تھے, سکھر کے باراج بنانے کی لینڈ ایکوزیشن کی کیا حرکتیں ہو رہی تھیں, اور پریس کی بھی کہ 1925 میں whether it is a fact that the commissioner in Sindh has issued a circular letter to all government departments notifying the names of the newspapers which are banned from receiving advertisement. جیسے اب ہوتا ہے, اور حاجی صاحب کا خود کا اخبار تھا جس کو انہوں نے بین کیا, الوحید. اور تو انہوں نے سوال کیا کہ آپ نے کہا کہ یہ ملٹری ڈیری کے لیے ہم لے رہے ہیں, اب سنا کہ نہیں لے رہے ہیں, تو ان کا جواب آیا للو بھائی سمل داس کا, بٹ دا لینڈ از ناؤ ٹو بی یوز بائی دا ملٹری ڈپارٹمنٹ ایز اے گراس فارم. تو کیا حشر اس وقت بھی ان سلسلوں میں کیا جا رہا تھا, اور کراچی پورٹ ٹرسٹ کے 1900. اور جواب دیتے ہیں آنریبل سر موریس ہیورڈ, انفارمیشن از بینگ اوبٹینڈ. تو اس وقت کراچی میں کتنی گاڑی تھے اور کتنی کیا کہتے ہیں, تو ایک سوال کیا جاتا ہے کہ قومی زبان میں کتنے اسکول چل رہے ہیں, نہ اردو نہ سندھی نہ کوئی چیز میں. اس وقت سب لسٹ ملتی تھی, اور ہندو مسلمان کتنے اسکول, کون سے جگہیں اسکول بنائے گئے ہیں, اور ان کو پھر چھٹیاں منانے کے دن پاس کروائے. اس وقت بھی جن سر عبداللہ ہارون اس کی فیملی نے جو, تو یہ میرے خیال کے مطابق ایک اہمیت کا باعث ہے اس وقت, اور چل کے آگے دلی میں بھی اور جگہوں پہ جو کچھ بھی ہو رہا تھا آج بھی ہو رہا ہے. تو میں نے سوچا کہ اس سے پہلے کہ ہم سب چیز بھولنا شروع کر دیں, کیونکہ ہم کوئی چیز ریکارڈ پہ نہیں لے آتے ہیں, تو بہتر ہے
کہ یہ ریکارڈ پہ لے آئیں اور اس سے جو موجودہ صورتحال ہے اس کی آپ باقاعدگی سے تفصیل اٹھا سکتے. تو وہ بنایا تھا اس لیے کہ ایک کراچی کے ارد گرد سبزی کی خریداری ہو سکے, دوسری اس لیے کیونکہ بڑے شہر کھا جاتے ہیں مضافات کو, اور مضافات میں عموماً وہ پیداواری ہے جو پھر اور طریقے سے ہو نہیں سکتا. تو آج حشر یہ ہوا ہے. دیکھیے دبئی کے بادشاہ سے میری ملاقات ہوئی تھی شیخ محمد سے 1996 میں یا 94 میں, اور میں نے کہا یہ نیا پورٹ ہم بنا رہے ہیں. اس وقت وہ جبل علی کے اعلان کر رہا تھا. آپ پھر بھی اتنی بڑی پورٹ بنا رہے ہیں جس میں پتہ نہیں ہزاروں لوازمات ہوں گے. میں نے کہا تو میں کس سے ڈروں؟ میں نے کہا گوادر. وہاں ایک اس زمانے کی بات کر رہا ہوں 94-95, 6,000 کی تنخواہ کی ایک سیکشن آفیسر فیصلہ کرتا ہے, یہاں میں بادشاہ بن کے فیصلہ کرتا ہوں, کس کا فیصلہ بہتر ہوگا؟ اور یہ میری جگہ ہے, میرے حوالے نہیں ہے. پاکستان میں ہم دیواروں پہ لکھتے ہیں آئی ایم کراچی, اور پھر چلتے رہے گا, دیکھتے کیا ہوتا ہے. جلدی نہیں, جلدی میں کچھ نہیں ہو سکتا. ابھی ابھی بھی آنے ہیں. جی ایم سید صاحب کے پاس میں جاتا تھا, چار چار پانچ پانچ گھنٹے ہماری باتیں پرائیویٹ چلتی.